ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے. ہم اس کے شکر گزار ہوتے ہیں کہ یار بڑی مہربانی آپ نے تحفہ دیا, مگر یہ عجیب بات ہے کہ جو رب مال دیتا ہے ہم اسی مال سے اس کی نافرمانی شروع کر دیتے ہیں. بڑی آرزوئیں, بڑی تمنائیں, بڑے پلان بنائے ہوتے ہیں, یار بڑے دنوں سے سوچ رہا تھا وہ کرنا ہے, پیسے نہیں تھے, اب پیسے ہاتھ میں آئے ہیں تو وہ برا کام کرنا ہے. اگر آج کوئی پوچھ نہیں رہا, اگر آج کوئی حساب نہیں لے رہا, اگر آج کوئی پکڑ نہیں ہو رہی, تو اس کا مطلب نہیں کہ کہیں جواب نہیں دینا, کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہونی. قرآن کہتا ہے کہ پھر تم سے ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا, کیسے جواب دیں گے؟ ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے, ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے, پیار ہے.